नामी ग्रामी और कादावर सियासी शख्सियात इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं। ऐसे चेहरे भी हमें इस दफा देखने को मिलेंगे। नए चेहरे तो अपनी जगह पर मौजूद हैं, कौन से ऐसे पुराने चेहरे हैं जो वजारत आला के मनसब पर फैज रहे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं खबर पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान मलिक अरशद आसम। नाजरीन, जहां आम इंतखाबात में बड़े नामी ग्रामी और कादावर सियासी शख्सियात इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं, वहीं पर कुछ ऐसे चेहरे भी हमें इस दफ़ा देखने को मिलेंगे जो साल से अपना मुख्तलिफ जमातों के उम्मीदवार के तौर पर वो मुंतखब हुए और फिर वो वजारत आला के मनसब पर भी फैज़ रहे। नए चेहरे तो अपनी जगह पर मौजूद हैं, लेकिन आज की गुफ्तगू का हमारा जो मेन टॉपिक है वो ये है कि कौन से ऐसे पुराने चेहरे हैं जो वजारत आला के मनसब पर फैज़ रहे और अब के बाद जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, इस इलेक्शन में एक बार फिर वो किस्मत आजमाई करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम नाज़रीन बात करते हैं बलूचिस्तान की। तो बलूचिस्तान में इस वक्त 7 साबिक वज़राए आला जो हैं, 7 से 8 साबिक वज़राए आला हैं, उनके नाम सामने आए हैं जो इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं। इनमें नेशनल पार्टी के सरबराह हैं सरदार अख्तर मैंगल, जो वहाँ से कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की नशिस्त से इलेक्शन लड़ रहे हैं। अगर इनकी वजारत आला की मुद्दत की बात की जाए तो ये 1997 से 1998 तक बलूचिस्तान के वज़ीर आला रहे हैं और आइंदा जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, इन इंतखाबात ये कौमी असम्बली की 3 हलकों और 1 सूबाई नशिस्त पर उम्मीदवार हैं। इसी तरह अगस्त 1998 से 12 अक्टूबर 1999 तक साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान रहने वाले जान मोहम्मद जमाली भी इंतखाबात के लिए मैदान में उतरे हैं और वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के टिकट पर एक सूबाई असम्बली की नशिस्त पर इलेक्शन लड़ रहे हैं और एक कौमी असम्बली की। इसी तरह 9 अप्रैल 2008 से 16 जनवरी 2013 तक वज़ीर आला बलूचिस्तान रहने वाले नवाब असलम खान रईसानी जो हैं, वो पिछली मरतबा जब वज़ीर आला बने थे तो उस वक्त वो पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट थे और अब वो जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान के प्लेटफार्म से मस्तौंग का जो इलाका है बलूचिस्तान का, वहाँ से वो इंतखाब लड़ने जा रहे हैं। इस दफ़ा उन्होंने अपनी पार्टी चेंज की है। इसी तरह नाज़रीन हम बात करते हैं बलूचिस्तान के साबिक वज़ीर आला जो थे डॉक्टर मालिक बलोच, जिनका तल्लुक़ नेशनल पार्टी से है। ये 7 जून 2013 से 23 दिसंबर 2015 तक बलूचिस्तान के साबिक वज़ीर आला रहे हैं और आइंदा आम इंतखाबात में ये मकरान से इलेक्शन लड़ रहे हैं। कौमी असम्बली की 1 सीट है और जबकि सूबाई असम्बली की भी 1 नशिस्त है जिसमें ये पंजा आजमाई करने जा रहे हैं। इसी तरह 24 दिसंबर 2015 से 9 दिसंबर 2017 तक वज़ीर आला बलूचिस्तान रहने वाले नवाब सनाउल्लाह ज़हरी जो है, वो पहले जब वज़ीर आला वो बड़े थे तो उस वक्त वो मुस्लिम लीग नवाज के टिकट पर उन्होंने इलेक्शन लड़ा था। मुंतखब होने के बाद मुस्लिम लीग नवाज ने उन्हें बलूचिस्तान का वज़ीर आला बनाया था, लेकिन अब के बाद वो मुस्लिम लीग नवाज के टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़ रहे बल्कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं और उन्हें वहां पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी सौंपी गई है और वो इस दफा जो है वो एक सूबाई असम्बली की नशिस्त पर इलेक्शन लड़ रहे हैं और एक कौमी असम्बली की सीट पर वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। इसी तरह नाज़रीन हम बात करते हैं बलूचिस्तान अवामी पार्टी के पहले सदर और साबिक वज़ीर आला जाम कमाल खान जो है, पिछली दफ़ा उन्होंने इलेक्शन लड़ा था तो मुस्लिम लीग नवाज के टिकट पर ही इलेक्शन लड़ा था और उन्हें फेडरल कैबिनेट में जो है वो शामिल किया गया था। लेकिन कुछ अरसा बाद उन्होंने क्या हुआ कि मुस्लिम लीग नवाज से अपनी राहें जुदा कर ली थी, फिर उन्होंने बाप पार्टी बना ली थी। उस बाप पार्टी के वो फिर वज़ीर आला भी बने बलूचिस्तान के। जब उन्होंने अपनी राहें जुदा की तो अब के बाद उन्होंने फिर ये ठान ली है कि मुस्लिम लीग नवाज के ही प्लेटफार्म को चुना जाए और उन्होंने दोबारा फिर मुस्लिम लीग नवाज में शमूलियत इख्तियार कर ली है और वो अब जो इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को, इस इलेक्शन में वो मुस्लिम लीग नवाज के टिकट पर एक कौमी और एक सूबाई असम्बली की नशिस्त पर जो है वो हिस्सा लेने जा रहे हैं। इसी तरह नाज़रीन हम बात करते हैं कि 2 मरतबा वज़ीर आला रहे हैं बलूचिस्तान के और उनका नाम है मीर अब्दुल कद्दूस बजिंजो। वो इस मरतबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर अवरान के इलाके से हल्के से बलूचिस्तान असम्बली की 1 नशिस्त से उम्मीदवार हैं। और आपको नाज़रीन ये बताते चलें कि जब उन्होंने पहली दफ़ा वो स्पीकर भी बने थे तो तब वो उन्हें मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर जो है वो मुंतखब हुए थे और वो स्पीकर रहे। फिर उसके बाद उन्होंने फारवर्ड ब्लॉक बनाया। फारवर्ड ब्लॉक बनने के बाद जो है वो पहली नशिस्त पर पहली दफ़ा भी वज़ीर आला बन गए और दूसरी दफ़ा फिर वो बाप पार्टी की जो है वो टिकट पर जो है वो मीर अब्दुल कद्दूस बजिंजो साहब जो हैं वो वज़ीर आला बलूचिस्तान रहे हैं। इसी तरह हम नाज़रीन बात करते हैं कि नवंबर 2007 से अप्रैल 2008 तक एक साबिक निगरान वज़ीर आला रहे हैं सरदार मोहम्मद सालेह बोहतानी। ये सूबाई असम्बली की नशिस्त है PB 21, इससे इलेक्शन लड़ रहे हैं।
اور انہوں نے اس دفعہ جو پھر پنجہ زمائی کرنے کی ٹھان لی ہے، اور یہ بلوچستان سے سابق وزرائے اعلیٰ کی جو ایک فہرست بنتی ہے ان ناموں میں ان کا نام بھی شامل ہے۔ اسی طرح ناظرین ہم بات کرتے ہیں پنجاب کی، تو پنجاب میں شہباز شریف جو ہے وہ ایک بار پھر جو ہے یہ پاکستان کی تاریخ کے پہلے وزیر اعلیٰ ہیں جو تقریباً 4 مرتبہ وزارت اعلیٰ کے منصب پر فائز رہے ہیں۔ پنجاب سے پہلی مرتبہ انہوں نے جو وزارت اعلیٰ کا قلمدان سنبھالا تھا وہ تھا 20 فروری 1997 سے 12 اکتوبر 1998 تک۔ یہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر وزیر اعلیٰ بنے تھے، اور ان کی مدت تھی 2 سال 234 دن تک یہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے تھے۔ پھر یہ دوسری مدت ان کو ملی وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، وہ تھی 8 جون 2008 سے لے کے 25 فروری 2009 تک۔ یہ تقریباً 262 دن بنتے ہیں، تقریباً یہ 262 دن دوسری مدت میں بھی وزیر اعلیٰ رہے۔ پھر ناظرین یوں ہوا کہ 2009 میں جو ہے وہ گورنر راج لگا تھا پنجاب کے اندر۔ گورنر تاثیر صاحب نے، پیپلز پارٹی کی اس وقت حکومت تھی، اور انہوں نے پنجاب کے اندر گورنر راج لگا دیا تھا۔ اس دوران پھر کیا ہوا کہ شہباز شریف کی جو حکومت ہے وہ ختم کر دی گئی، اور اس دوران وہ ایڈمنسٹریٹر بھی خود تھے، گورنر بھی خود تھے، سب کچھ گورنر سلمان تاثیر صاحب خود تھے اس مدت میں۔ پھر تیسری جب گورنر راج ختم ہوا تو ناظرین تیسری مرتبہ پھر 30 مارچ 2009 سے 26 مارچ 2013 تک یہ تقریباً عرصہ بنتا ہے 3 سال 361 دن۔ اس عرصے میں شہباز شریف کو دوبارہ وزارت اعلیٰ کا قلمدان سونپا گیا تھا، اور انہوں نے اس دوران جو ہے وہ پنجاب جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے اس کے وزیر اعلیٰ کے طور پر جو ہے وہ ذمہ داریاں نبھائی تھیں۔ پھر شہباز شریف کو جب موقع ملا ہے چوتھی مرتبہ، وہ تھا جون 2013 سے لے کے 7 جون 2018 تک، یہ چوتھی مدت بنتی ہے کہ جب یہ 2013 سے 2018 تک پوری 5 سال انہوں نے پنجاب کے پہلے وزیر اعلیٰ بنے۔ کہ ان سے پہلے جو جنہیں یہ اعزاز حاصل تھا کہ انہوں نے اپنی مدت پوری کی تھی پوری 5 سال، وہ تھے چودھری پرویز الہی۔ انہوں نے بھی 5 سال اپنا جو ٹینور تھا وہ پورا کر کے ریکارڈ قائم کیا تھا۔ اس کے بعد پھر جو آئے ہیں شہباز شریف، تو یہ 4 مرتبہ جب وزیر اعلیٰ رہے ہیں پنجاب کے، تو چاروں مرتبہ ایک جو مدت ان کی ہے اس میں ہی انہوں نے مکمل مدت کی ہے، باقی میں یہ وقفے سے کہیں گڑبڑ ہوتی رہی ہے، اس لیے اپنا جو ہے وہ یہ ٹینور مکمل نہیں کر سکے تھے۔ ناظرین پنجاب کے سابق وزرائے اعلیٰ کی ہم اگر بات کرتے ہیں، حمزہ شہباز جو ہیں یہ ان کا شمار بھی سابق وزرائے اعلیٰ میں ہوتا ہے۔ انہوں نے اپنا 30 اپریل 2022 سے 27 جولائی 2022 تک تقریباً یہ 88 دن بنتے ہیں، یہ 88 دن تک وزیر اعلیٰ پنجاب رہے ہیں۔ اور اب کے بعد جیسا کہ ان کے والد گرامی میاں شہباز شریف وہ لاہور سے قومی اسمبلی کی سیٹ پر بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، صوبائی اسمبلی کی، اسی طرح وہ سندھ سے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں۔ تو حمزہ شہباز یہ لاہور سے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ قسمت آزمائی کرنے جا رہے ہیں، یہ لاہور سے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، صوبائی اسمبلی کی اور قومی اسمبلی کی نشست پر بھی یہ قسمت آزمائی کرنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح ناظرین ہم بات کرتے ہیں لاہور سے پنجاب سے جو سابق وزرائے اعلیٰ جو ہے جن کا شمار ہوتا ہے دوست محمد کھوسہ صاحب، یہ پاکستان کی تاریخ میں جمہوری تاریخ میں دیکھا جائے تو جو منتخب جمہوری حکومت رہی ہے اس میں سے کم عرصہ ان کو ملا ہے۔ ان کا ٹینور بنتا ہے 11 اپریل 2008 سے 8 جون 2008 تک، یہ تقریباً 58 ڈیز بنتے ہیں۔ چونکہ 2008 کے جب الیکشن میں مسلم لیگ نواز اقتدار میں آئی تھی تو اس وقت کسی وجہ سے شہباز شریف الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے، تو ایک عبوری مدت کے لیے مسلم لیگ نواز نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ دوست محمد کھوسہ کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا جائے۔ تو دوست محمد کھوسہ جو ہے وہ تقریباً 58 دن تک جو ہے وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے، اور اس مرتبہ وہ نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑ رہے دوست محمد کھوسہ، وہ اب کے بار پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر ڈیرہ غازی خان سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ اور اب دیکھنا ہے کہ وہ جو 8 فروری کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس میں فاتح رہتے ہیں یعنی انہیں شکست ہوتی ہے۔ اسی طرح ناظرین ہم ذکر کرتے ہیں میاں منظور احمد وٹو صاحب جو ہیں، یہ تقریباً جو ہے وہ تقریباً ان کی جو پہلی مدت بنتی ہے وزارت اعلیٰ کی وہ بنتی ہے 25 اپریل 1993 سے لے کے 18 جولائی 1993 تک، یہ تقریباً ٹوٹل 84 دن بنتے ہیں۔ میاں منظور احمد وٹو 84 دن تک پنجاب کی اپنی پہلی مدت کے دوران وزیر اعلیٰ رہے ہیں، پھر ان کی حکومت کو ہٹا دیا گیا تھا،
اور دوسری مرتبہ ان کو پھر موقع ملا تھا، اور اس دوران انہوں نے تقریباً دوسری مرتبہ جو ان کو مدت ملی ہے وہ تھی 1 سال 328 دن تک یہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے انہیں پھر وہ ہٹا دیا گیا، اور اس کے بعد پھر یہ ایک لمبی داستان ہے، ہم اس طرف نہیں جائیں گے۔ اس مرتبہ پھر منظور بھٹو صاحب جو ہیں وہ قومی اسمبلی کی سیٹ پر جو ہے وہ قسمت آزمائی کر رہے ہیں، اور یہ حلقہ بنتا ہے دیپال پور کا حلقہ بنتا ہے، جہاں سے میاں منظور احمد بھٹو اور ان کی فیملی کے دیگر جو ہیں ان کے صاحبزادگان وہ بھی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ تو مجموعی طور پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب ہو، سندھ ہو، خیبر پختونخوا ہو یا بلوچستان ہو، ان صوبوں کے اندر جو بڑے منصب بنتے ہیں وہ ہے وزارت اعلیٰ کا یا گورنر کا۔ تو ان مناصب پر فائز رہنے والے، ان عہدوں پر جو ہے فائز رہنے والے جو سابق وزراء اعلیٰ ہیں، انہوں نے آپ کے بار جو پھر وہ ٹھانی ہے اور وہ الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ناظرین، میاں منظور بھٹو کی ہم بات کر رہے ہیں تو اکتوبر 1993 سے 20 اکتوبر 1993 سے 13 ستمبر 1995 تک یہ مسلم لیگ جنیجو کی ٹکٹ پر یہ منتخب ہوئے تھے، اور یہ پنجاب کے وزارت اعلیٰ کا منصب انہوں نے سنبھالا تھا۔ اسی طرح ناظرین ہم بات کرتے ہیں چودھری پرویز الہی، یہ ان کا شمار بھی سابق وزراء اعلیٰ میں ہوتا ہے، اور چودھری پرویز الہی جو ہے وہ 29 نومبر 2002 سے 18 نومبر 2007 تک مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پر وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوئے تھے۔ اس وقت وہ اوپر جو دور چل رہا تھا وہ پرویز مشرف کا تھا، اور پرویز الہی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ صوبہ پنجاب کے پہلے وزیر اعلیٰ ہیں جنہوں نے اپنی پوری مدت 5 سال ہے وہ مکمل کی تھی، ورنہ ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ سال بعد 2 سال بعد یہ 6 ماہ کے بعد زیادہ عرصہ کوئی بھی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اپنے سیٹ پر نہیں وہ قائم رہ سکا اور انہیں وہاں سے ہٹایا گیا۔ تو یہ مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے تھے، اور ان کی پہلی جو مدت میں نے جیسے عرض کی ہے 2002 سے 2007 تک رہی ہے، یہ تقریباً بنتا ہے تقریباً 4 سال 354 دن بنتے ہیں جو پہلی مدت بنتی۔ پھر دوسری مرتبہ پھر چودھری پرویز الہی کو موقع ملا، اور یہ موقع دیا گیا عمران خان کی طرف سے جب مسلم لیگ کاف اور پاکستان تحریک انصاف نے آپس میں الائنس کیا۔ اس الائنس کے نتیجے میں چودھری پرویز الہی کو دوسری مرتبہ 27 جولائی 2022 سے 22 جنوری 2023 تک تقریباً 159 دن بنتے ہیں یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے منصب پر فائز رہے ہیں۔ اس کے بعد چونکہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا تھا، اس فیصلے کے نتیجے میں انہوں نے پنجاب کی اسمبلی توڑ دی تھی، اور اس کے بعد جو ہے وہ نگران حکومت پنجاب کے اندر چل رہی ہے۔ ناظرین، اسی طرح ہم بات کرتے ہیں سندھ کے حوالے سے، تو سندھ سے جو سابق وزراء اعلیٰ اب کے بار پھر الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں، ان میں ہے سید قائم علی شاہ صاحب۔ قائم علی شاہ صاحب 3 مرتبہ سندھ کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں۔ ان کی جو پہلی مدت بنتی ہے وہ تقریباً بنتی ہے 2 دسمبر 1988 سے لے کر 25 فروری 1990 تک یہ سندھ کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں۔ پھر ان کو دوسری مرتبہ پھر وزیر اعلیٰ بننے کا موقع ملا، اور ان کی مدت تھی 6 اپریل 2008 سے لے کر 21 مارچ 2013 تک یہ وزیر اعلیٰ سندھ رہے ہیں۔ پھر ان کو تیسری مرتبہ پھر موقع ملا وزیر اعلیٰ سندھ بننے کا، تو تیسری مرتبہ ان کی جو مدت بنتی ہے وہ 30 مئی 2013 سے لے کر 25 جولائی 2016 تک یہ تیسری مرتبہ وزیر اعلیٰ سندھ۔ ان کو اعزاز حاصل ہے کہ یہ سندھ کے 3 مرتبہ وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، اور یہ تینوں مرتبہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر ہی انہوں نے الیکشن لڑا، تینوں مرتبہ یہ جیتے، اور پھر انہوں نے سندھ کے وزیر اعلیٰ کے طور پر منصب سنبھالا۔ اب کے بار بھی جو قائم علی شاہ صاحب ہیں وہ سندھ سے پھر الیکشن لڑ رہے ہیں، اور اب کے بار دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، ان کے مقدر میں ہے یا نہیں۔ لیکن ایک اور سابق وزیر اعلیٰ جن کا تعلق ہے سندھ سے، اور ان کا نام ہے علی محمد مہر۔ یہ 17 دسمبر 2002 سے لے کر 9 جون 2004 تک یہ مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پر یہ انہوں نے الیکشن لڑا تھا، اور اس دوران یہ وہاں پر وزیر اعلیٰ سندھ رہے۔ ان کے بعد پھر چونکہ مسلم لیگ کاف سندھ کے اندر اختلافات پیدا ہوئے تھے، اور ان اختلافات کے بعد پھر یہ طے ہوا تھا کہ علی محمد مہر صاحب کو وزارت اعلیٰ کے منصب سے ہٹا کر ان کی جگہ پر ڈاکٹر ارباب غلام رحیم صاحب کو وزارت اعلیٰ کا منصب وہ سونپا گیا تھا۔ ارباب غلام رحیم صاحب جو ہیں وہ 29 جون 2004 سے لے کر 19 نومبر 2007 تک جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ رہے ہیں، اور یہ مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پر انہوں نے الیکشن لڑا تھا۔ لیکن اب انہوں نے اپنی پارٹی چینج کی ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ GDA کی طرف سے شاید یہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں۔
इसी तरह नाज़रीन हम बात करते हैं जो वज़ीर आला जो सिंध रह चुके हैं, उनका नाम है सैयद मुराद अली शाह। ये पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन उन्होंने पहला भी लड़ा था और इनका जो वज़ारत आला का पहला जो टेन्योर बनता है वो बनता है 27 जुलाई 2016 से लेकर 28 मई 2018 तक। फिर इनको दूसरी मरतबा फिर पीपल्स पार्टी ने अपना कैंडिडेट बतौर वज़ारत आला के लिए मुंतखब किया और इनकी दूसरी मरतबा जो मुद्दत बनती है वो है 18 अगस्त 2018 से लेकर 2023 तक, जब मुद्दत ख़त्म हुई है रवां साल असम्बलियों की, तब तक मुराद अली शाह साहब जो हैं ये वज़ीर आला सिंध रहे हैं। और अब के बार फिर जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, इस इलेक्शन में एक बार फिर वो 7 से जो है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर जो है वो इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। इसी तरह हम आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा की। तो खैबर पख्तूनख्वा से जो तल्लुक़ रखने वाले साबिक़ वज़ीर आला हैं उनमें साबर अली शाह का नाम भी शामिल है। ये मुस्लिम लीग नून के टिकट पर पहली मरतबा इनको वज़ीर आला बनाया गया था और इनकी पहली मुद्दत थी वज़ारत आला की 20 अक्टूबर 1993 से लेकर 25 फरवरी 1994। ये तकरीबन कोला यहाँ बनते हैं 4 माह 5 दिन बनते हैं कि ये वज़ारत आला के मनसब पर फैज़ रहे थे, जो पहला टेन्योर था इनका। फिर इसके बाद आफ्ताब शेर पाओ साहब जो हैं ये 2 मरतबा वज़ीर आला रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा के, और ये दोनों मरतबा ही आफ्ताब शेर पाओ साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर इन्होंने इलेक्शन लड़ा था, जीते थे, और जीतने के बाद इनको पहली मरतबा वज़ारत आला का जो मनसब दिया गया था उसकी मुद्दत बनती है 2 दिसंबर 1988 से लेके 7 अगस्त 1990 तक। फिर ये तकरीबन बनता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की टिकट पर ये 1 साल 7 माह 25 दिन वज़ीर रहे थे, जो उनका पहला दुरानिया बनता है। फिर दूसरी मदद की बनती है वज़ारत आला के लिए आफ्ताब शेर पाओ साहब की, वो बनती है 24 अप्रैल 1994 से लेके 12 नवंबर 1996 तक। दूसरी मरतबा ये पीपल्स पार्टी के टिकट पर इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और वज़ीर आला बने थे, और इनका दुरानिया था वज़ारत आला का 2 साल 6 माह और 18 दिन तक ये खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला रहे। ये बाद में फिर वफाकी वज़ीर दाखिला भी रहे और भी वजारतों के ऊपर जो ये फायज रहे। अब के बाद जो इलेक्शन होने जा रहे हैं इसमें सुनने में आया कि एक दफ़ा फिर ये इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं। फिर हम बात करते हैं जनाब सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी साहब जो हैं, इन्हें पहली दफ़ा मुस्लिम लीग नून ने 21 फरवरी 1997 से में जो है वो वज़ारत आला खैबर पख्तूनख्वा दी थी, और इनका टेन्योर बनता है 21 फरवरी 1997 से लेकर 12 अक्टूबर 1999 तक। तो ये इस टेन्योर के दौरान जो है वहाँ का वज़ीर आला भी रहे मेहताब अहमद खान अब्बासी साहब, और फिर दोबारा जब हुकूमत आई थी तो फिर इन्हें जो है वहाँ का गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा भी लगाया गया था। लेकिन अब सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी जो अब इलेक्शन होने जा रहे हैं, इस इलेक्शन में वो मुस्लिम लीग नवाज के टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़ रहे, बल्कि उनके इख्तलाफात में मुस्लिम लीग नवाज से तो वो आज़ाद हैसियत से वो इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। नाज़रीन इसी तरह हम बात करते हैं अकरम खान दुरानी, इनका शुमार भी साबिक़ वज़राए आला में होता है। खैबर पख्तूनख्वा से इनका ताल्लुक था, और उस वक्त मुत्तहिदा मजलिस अमल की जो एक प्लेटफार्म से मजहबी जमातों ने एक अलायंस बनाया था, उस अलायंस के नतीजे में अकरम खान दुरानी को वज़ारत आला का मनसब सौंपा गया था, और इनकी मुद्दत बनती है 30 नवंबर 2002 से लेके 11 अक्टूबर 2007 तक। ये पहले वज़ीर आला हैं वहाँ के खैबर पख्तूनख्वा के जिन्होंने अपनी मुद्दत पूरी की थी। और फिर इनके बाद जो है अब अभी जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, इस इलेक्शन में ये एक मरतबा फिर उम्मीदवार हैं वहाँ की कौमी असम्बली की नशिस्त से भी और सूबाई असम्बली की नशिस्त से भी। और नाज़रीन आपको बताता है ये अकरम खान दुरानी जो हैं, ये जो हुकूमत बनी है इनकी जो PDM की, उसमें भी आला मनसब पर फायज रह चुके हैं, और इनका एक लंबा कैरियर सियासी कैरियर है जो बनता है। इसी तरह नाज़रीन हम बात करते हैं तकरीबन इनकी अगर मुद्दत की बात करते हैं तो ये तकरीबन बनती है 4 साल 315 दिन तक। अकरम खान दुरानी जो है ये खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला रह चुके हैं। नाज़रीन इनके बाद जिन्होंने इक़्तिदार संभाला था और वो उनका शुमार होता है साबिक़ वज़राए आला में, नाम है उनका अमीर हैदर खान होती। इनका ताल्लुक ANP अवामी नेशनल पार्टी से है। अमीर हैदर खान होती ने 31 मार्च 2008 से लेकर 20 मार्च 2013 तक जो है वो वज़ारत आला का कलमदान संभाले रखा है। इनकी मुद्दत तकरीबन बनती है 4 साल 354 दिन तक,
اور ان کا شمار بھی خیبر پختونخوا کے ان کامیاب وزرائے اللہ میں ہوتا ہے جنہوں نے اپنی مدت اقتدار مکمل کی تھی، اور اب کے بعد جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس الیکشن میں وہ پھر قومی اسمبلی کی نشست پر بھی الیکشن لڑ رہے ہیں اور صوبائی اسمبلی کی نشست پر بھی، اور اب کے بعد پھر یہ ANP کے ٹکٹ پر ہی الیکشن لڑ رہے ہیں، اسی جماعت سے جس جماعت نے ان کو 2013 میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنایا تھا۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین پرویز خٹک صاحب کی۔ پرویز خٹک صاحب جو ہے یہ بھی خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں۔ ان کا جو ٹینور بنتا ہے وہ بنتا ہے 31 مئی 2013 سے لے کے 6 جون 2018 تک۔ ان کا شمار بھی کامیاب ترین وزرائے اعلیٰ میں ہوتا ہے جنہوں نے اپنی مدت اقتدار کی مکمل کی تھی، اور ان کی یہ مدت بنتی ہے 5 سال 6 دن تک یہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں۔ اس وقت چونکہ یہ PTI کا ایک تبدیلی کا نعرہ لگا تھا، اس نعرے کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک اور سمیت PTI کو بڑی کامیابی ملی تھی۔ اس کامیابی کے نتیجے میں پھر یہ ہوا تھا کہ 2013 میں پاکستان تحریک انصاف نے نہ صرف خیبر پختونخوا کے اندر حکومت بنائی تھی بلکہ پنجاب کے اندر بھی وزارت اعلیٰ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حصے میں آئی تھی، اور عثمان بزدار صاحب جو ہے وہ یہاں وزیر اعلیٰ تھے۔ ناظرین 2018 میں ایک مرتبہ پھر PTI پر عوام نے اعتماد کیا، اور اس اعتماد کے نتیجے میں وہاں پر محمود خان صاحب جو ہیں وہ PTI کے ٹکٹ پر انہوں نے الیکشن لڑا اور جیتے۔ جیتنے کے بعد عمران خان نے انہیں وزارت اعلیٰ کا قلمدان سونپا تھا۔ ان کی مدت بنتی ہے 17 اگست 2018 سے لے کر 21 جنوری 2023 تک، تقریباً یہ 4 سال 125 دن بنتے ہیں یہ عرصہ تک جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا رہے ہیں۔ اب کے بعد محمود خان اور پرویز خٹک دونوں ہی ایک مشترکہ انہوں نے جماعت بنائی ہے جس کا نام انہوں نے رکھا ہے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین۔ دونوں سابق وزرائے اعلیٰ اب عمران خان کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑ رہے، PTI کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑ رہے، بلکہ انہوں نے ایک اپنی الگ سے جماعت بنائی ہے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین۔ دونوں سابق وزرائے اعلیٰ پرویز خٹک اور محمود خان اب کے بار جو ہیں یہ اپنے فورم سے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور یہ صوبائی اسمبلی کی نشست پر بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، قومی اسمبلی کی نشست پر بھی الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ناظرین یہ کل ملا کے تقریباً بنتا ہے 28 قریب کم و بیش 28 جو سابق وزرائے اعلیٰ ہیں وہ اس مرتبہ الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں۔ ان کا تعلق جیسا کہ میں نے ڈیٹیل وائز ان کے ٹینور کا بھی ذکر کیا ہے، ان کی مدت اقتدار کا بھی میں نے ذکر کیا ہے، تو 8 فروری 2024 کے اندر جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اس الیکشن میں یہ تمام جتنے بھی نام میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں یہ تمام سابق وزرائے اعلیٰ قومی اسمبلی کی نشستوں پر بھی الیکشن لڑ رہے ہیں اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر بھی قسمت آزمائی کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ سابق جو وزرائے اعلیٰ ہے یہ ایکس ہی رہتے ہیں یا ایکسیلنس کا دوبارہ انہیں ٹائٹل ملتا ہے۔ ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ، امید ہے کہ آپ کو یہ انفارمیٹیو جو ویلاگ ہے ضرور پسند آیا ہوگا، اور آپ سے گزارش ضرور کریں کہ خبر پوائنٹ کو ضرور سبسکرائب کریے تاکہ آپ کو وقتاً فوقتاً اس طرح کی انفارمیٹیو سٹوریز ہیں وہ ملتی رہے۔ اپنے میزبان ملک ارشد آسم کو اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔